کپرو بھر سان تیز رفتار وین سامون ایندے موٹر سائیکل کے بچائیندے کلٹی تھی پئی نتیجے میں معصوم 12 عورتن سمیت 15 مسافر زخمی تھی پیا بٹھو واٹر اسٹاپ وٹ تیز رفتار وین سامون ایندڑ موٹر سائیکل کے بچائیندے کلٹی تھی پئی حادثے دے نتیجے میں معصوم 12 عورت سمیت 15 مسافر زخمی تھی پیا زخمیوں میں شکیل چیتن مومل شرما جوتی پونم شریف شیوک سمیت 15 مسافر شامل ہیں جن کے علاج لئے تعلق اسپتال کپرو منتقل کیا ویا